बादशाह बाबा के लेक्चर के लिए जो बुलाया गया है वो बहुत अजीम शख्सियत थे और हम तो अभी एक छोटे से तालिबे इल्म है कि उस पर हम यदि बड़ी बात कर सके, लेकिन जितना मुझसे मुमकिन हो सकता है और मेरी ये खुशकिस्मती है कि मैंने बादशाह खान बाबा से मुलाकात भी की है और कुछ सवालात भी किए हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ जलसों में भी किए हूँ, वो भी शेयर करूंगा, वो किताबों में नहीं है। लेकिन पहले मैं बादशाह खान बाबा की नजरियाती मशगल की तरफ आना चाहता हूँ। बादशाह खान बाबा का नजरिया था कि पुख्तून कौम तरक्की करे और फिर ये सोचा कि ये तरक्की कैसे करेंगे, ये तो आजाद कौम नहीं है, तो फिर ये कहा कि ये तो गुलाम कौम है, यानी आजादी के लिए इलम आगे की जरूरत है। तो बादशाह खान बाबा ने पहले बला के तौर पर ये इस्लाही काम किया कि उसने पुख्तूनों में मदरसा कायम करने की कोशिश की और कायम की, और पहला जो तंजीम बनाया 1910 में तो वो इस्लाही अफागाना के नाम से था। बादशाह खान बाबा ने जो मदरसा बनाया तो उसके खिलाफ कुछ लोगों ने प्रोपेगंडा किया और ये कहा कि सबक मदरसे वही दारा द पेशे वही जन्नत की बेजाई नहीं तो सख्त के मदरसे वही, यानी सबक मदरसे में पैसे के लिए पढ़ते हैं और ये लोग जन्नत में नहीं जाएंगे और दो सख में तक के काते रहेंगे। तो हुकूमत ने बादशाह खान बाबा के मदरसों पर पाबंदी लगा दी। 1919 में पहली दफा बादशाह खान बाबा को गिरफ्तार किया गया और 6 माह बाद जमानत पर रिहा किया। फिर सरदरिया पुल पर गिरफ्तार किया और 9 दिन के बाद रिहा किया। 1920 की खिलाफत तारीख का जलसा हुआ तो बादशाह खान बाबा अपने साथियों समेत गया और उसमें शिरकत की, और ये वो जलसा था जिसमें महात्मा गांधी, मौलाना अबुल कलाम आजाद, हकीम अजमल खान और अली बिरादरानी भी शिरकत की। बादशाह खान बाबा ने 10 अप्रैल 1921 को उत्मानजाई में आजाद स्कूल का क्याम अमल में लाया। आजाद स्कूल में बादशाह खान ने अपने बेटों अब्दुल गनी खान और अब्दुल वली खान को दाखिल कराया और अपने बच्चियों को भी उसमें दाखिल कराया। अगरचे उस वक्त तो खानदान की तरफ से उस पर बहुत तनकीद भी की, लेकिन उसने बच्चियों को भी उसमें दाखिल कराया। और आजाद स्कूल में बादशाह खान बाबा के पास पहली तादाद जो थी वो 45 थी और दूसरे साल ये तादाद 350 तक चली गई। आजाद स्कूल को जामिया मिलिया दिल्ली के साथ जोड़ा गया और जामिया मिलिया वाले वहाँ आकर उसकी इम्तिहान लेते रहे और आगे तालीम के लिए फिर वो बच्चे जामिया मिलिया दिल्ली जाते थे। आजाद स्कूल में डॉक्टर इकबाल का तराना हिंदुस्तान हमारा है वो भी गाया जाता था। उसमें मकालमे भी होते थे, उसमें शायरी भी होती थी, उसमें ड्रामे भी होते थे और सदर हिंदुस्तान आजाद, इनकलाब आजाद, फख्र अफगान जिंदा।
पढ़ा जिसमें महात्मा गांधी ने भी स्कूल का दौरा किया इन जुबन ने असलाह पागाना के प्लेटफार्म से माशरे की असलाह के काम का आगाज किया बादशाह खान ने कहा तुम्हारी जमीन वीरान है इसे आबाद करो तो उन्होंने एक ज़राती इंडस्ट्री को भी फरोग दिया और उस्मानज़ई में फूल की मंडी कायम की लोगों को तिजारत की रोजगार की तरफ रागिब किया बादशाह खान ने कहा कि ज़रात और तिजारत में आगे बढ़ो 17 दिसंबर 1921 में बादशाह खान को आजाद स्कूल से गिरफ्तार किया गया और 40 NCR के तख्त पेशावर जेल के चक्की वार्ड में बंद किया आजाद स्कूल कायम करने और अफगानिस्तान को हिजरत के जुर्म में बादशाह खान बाबा को 3 साल की सजा हुई जेल में बादशाह खान ने किसी किस्म की मुलाकात लेने से इनकार किया हुकूमत ने बादशाह खान से कहा कि अगर आप सूबे के दौरे न करें तो आपसे रियायत की जा सकती है लेकिन बादशाह खान बाबा ने ये मुलाकात लेने से इनकार किया इस बात से बादशाह खान बाबा की साबित कदमी और नजरियात की पुख्तगी का इजहार होता है इन्हें 2 माह तक के लिए तन्हाई में रखा गया ये वो चीज थी जिसने बादशाह खान को औलाद और सरजान बनाया फरवरी 1922 को बादशाह खान को डीआई खान जेल मुंतकिल किया गया ये इंतहाई गर्म तरीन और गंदा जेल था और यहाँ कैदियों से नारवा से किया जाता था जेल में रोजाना बादशाह खान 20 सेर गंदम पीसता था बादशाह खान ने जेल में लिफाफे बनाना और कदर का कपड़ा बनाना और तिलिया बनाने का काम भी किया बादशाह खान को जब मौका मिलता था तमाम कैदियों को मुहब्बत अमन अदब तशद्दुद का दर्स दिया करता था जेल वालों को पता चला तो बादशाह खान बाबा को चक्की वार्ड में बंद किया इस बात पर जेल वाले बादशाह खान बाबा से खफा हो गए और उसको डेरा गाजी खान जेल मुंतकिल किया इस जेल में बादशाह खान बाबा को चरखा काटने का मुशक्कत दिया गया बादशाह खान को सीख लाभ दिया गया जिसमें सब 20 कैदी थे और मुस्लिम बादशाह खान के अलावा 2 हिंदू और बाकी सिख कैदी थे बादशाह खान ने लाहौर जेल में मजाहिब का भी तजिया किया और मुतालिया किया और सेकुलरिज्म समझने की कोशिश की इसमें बादशाह खान बाबा ने अपने दांतों का इलाज भी किया हुकूमत ने डॉक्टर को बुलाया और बादशाह खान बाबा जब उसको मुआवजा देने की कोशिश कर रहे थे तो डॉक्टर ने कहा कि हम अपने मुखसिनों से फीस वसूल नहीं करते हैं और हम जब जेल नहीं काट सकते हैं तो फीस क्यों वसूल करें बाद में बादशाह खान बाबा को 1923 में मियांवाली जेल मुंतकिल किया और इसी जेल में 1924 को रिहाई मिली इन जुम्मन असलाह पागाना ने बादशाह खान की रिहाई की खुशी में बड़े जलसे का एहतमाम किया लोगों ने हजारों की तादाद में शिरकत की बादशाह खान को इसी जलसे में फख्र अफगान का खिताब दिया गया बादशाह खान ने तकरीर की और पुख्तून कौम से कहा कि गुलामी की जंजीरें तोड़ दो और आजादी के लिए कमर बस्ता उठाओ बादशाह खान ने इस्लाह पागाना को और भी मुनज्जम किया स्कूल खुलवा दिए वार्ड बनू में गए सवाबी में कायम किए रुस्तुम में कायम किए और बादशाह खान बाबा ने 1927 में अखबार पुख्तून जारी किया इनका ख्याल था कि एयरपोर्ट से जायद पुख्तून कौम को अपनी मादरी जबान में भी तालीम देना जरूरी है ये अखबार पुख्तून कौम में बहुत मकबूल हुआ इसमें पुश्तो शायरी सियासी व नस्बी मजामीन ड्रामे मजहबी बातें और मकालमे लिखा करते थे पुख्तून कौम बेनुलाकवानी सूरत हाल के बारे में तजवी भी छपा करते थे ये शायद चंद महीनों में 3,000 तक पहुंच गई सारे हिंदुस्तान में लोग इसके मेंबर बने ये अखबार अफगानिस्तान में भी
مشهور هوا افغان بادشاہ امیر امان اللہ خان نے اس اخبار کو بہت پسند کیا اور اپنی رہائی کو سیکھنے کا اور سمجھنے کا حکم دیا اور کہا کہ 3 سال بعد افغانستان میں سرکاری اور تعلیمی زبان پشتو ہوگی. افغانیوں نے بھی پختون جا یعنی پختون آواز کے نام سے رسالہ شائع کیا. اسی وجہ سے پختون شعراء میں ایک عظیم انقلاب پیدا ہوا. پختون شعراء نے اتفاق اتحاد بھائی آزادی اور ترقی کی نظمیں لکھنی شروع کی. اپریل 1930 میں جب بادشاہ خان جیل میں تھے تو پختون اخبار پر پابندی لگ گئی. بادشاہ خان رہا ہوئے تو رسالہ پھر جاری کیا. 31 میں بادشاہ خان پھر جیل گئے تو پھر رسالے پر پابندی لگ گئی. 1937 میں بادشاہ خان جیل سے رہا ہوئے تو رسالے نے بڑا زور پکڑا اور مہینے میں 3-3 بار چھپنے لگا. سوائے 40 کے اخبار کو 1945 تک چھپتا رہا اور تقسیم کے بعد 1947 میں حکومت نے اس رسالے پر پابندی لگا دی اور رسالے کی کاپیاں ضبط کی. دوسرا مرحلہ خدائی خدمتگار تاریخ کا کیا ہوتا. نومبر 1929 کو بادشاہ خان بابا نے ایک نئی جماعت خدائی خدمتگار بنانے کا اعلان کیا. خدائی خدمتگار تاریخ دراصل اصلاح پاغانہ کا تسلسل اور جدوجہد کا ایک حصہ تھا، مگر اس میں اب وطن کی آزادی اور قومی اتحاد کو باقاعدہ تحریری شکل دے کر ہندوستان کی آزادی کی تاریخ میں اپنا ہر اول کردار ادا کرنے کا پس منظر تھا. خدائی خدمتگار تاریخ کا حلف نامہ یہ تھا، میں خدا کو حاضر و ناظر اور شاید گردانتا ہوں اور حلفیہ اقرار کرتا ہوں کہ درج ذیل اصولوں پر کاربند رہوں گا. میں اپنا نام اور خود کو خدائی خدمتگاری کے لیے صداقت اور ایمانداری سے وقف کرتا ہوں. میں اپنی جان و مال اور آرام ایمانداری کے ساتھ اپنی قوم کی خدمت اور وطن کی آزادی کے لیے قربان کرتا رہوں گا. کوئی وہ کام نہیں کروں گا جو کہ خدائی خدمتگاری کے لیے نقصان دہ ہو. میں تمام مخلوق خدا کی خدمت کروں گا. میرا نصب العین وطن کو آزاد کرانا ہوگا. میں اپنی خدمت کے لیے کسی چیز کی لالچ نہ کروں گا. میری تمام کوشش خدا کی رضا کے لیے ہوگی اور نمائش کے لیے نہیں ہوگی. لال رنگ کا پرچم خدائی خدمتگاروں کا پرچم قرار دیا گیا اور لال رنگ کا یونیفارم خدائی خدمتگاروں کا لباس کے طور پر اہتمام کیا گیا اور تسلیم کیا گیا. خدائی خدمتگار تنظیم کو نچلی سطح سے اوپر تک منظم کیا. خدائی خدمتگار تنظیم کا سٹا فوجی انداز میں رکھا جس کی بنیاد عدم تشدد پر تھا. 1932 میں خدائی خدمتگاروں کی تعداد 3 لاکھ تھی. 40,000 لوگوں نے خدائی خدمتگاروں نے جیل کاٹا. خدائی خدمتگاروں کی ٹریننگ کیمپ لگایا جاتا تھا. خدائی خدمتگار نیند سے بیدار ہو کر نماز پڑھتے تھے اور اس کے بعد جسمانی فٹنس کے لیے ٹریک کیا کرتے تھے، دوڑتے تھے اور لانگ مارچ بھی کیا کرتے تھے. چائے کے ناشتے کے بعد خدائی خدمتگار اپنے آس پاس کے گاؤں میں جا کر مسجدوں، حجروں اور گلیوں کو صاف کیا کرتے تھے. بادشاہ خان خود ہاتھ میں جاڑ لیے لوگوں کے حجرے اور گلیاں صاف کیا کرتے تھے. صبح کے کام سے پارے ہو کر خدائی خدمتگاروں کے اسکول لگتے تھے جس میں قومی جدوجہد کے بارے میں سیاسی تعلیم دی جاتی تھی. شام کو چرخا چلانے کی تربیت دی جاتی تھی جس میں روئی سے کپڑا بناتے تھے. رات کے 10-11 بجے تک شاعری پڑھتے تھے، مکالمہ اور ڈرامے کرتے تھے. کیمپ 800 خدائی خدمتگار کیمپ میں 800 خدائی خدمتگار حصہ لیتے تھے. خدائی خدمتگاروں نے ہر قسم کی سختیاں اور صعوبتیں برداشت کی. گاؤں کی تلاشی لی جاتی، بے عزتی سے گزرنا پڑتا تھا، کھڑی فصلیں جلا دی جاتی تھی اور جیلوں میں جانا پڑتا تھا. بادشاہ خان کے خدائی خدمتگاروں کے پاس کوئی ہتھیار نہ تھا. جو تھا وہ
انسان کو اپنی جبلتوں کا غلام نہیں ہونا چاہیے بلکہ جبلت اس کی قابو میں ہونی چاہیے ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرنا چاہیے انسان کا منشور یہ ہونا چاہیے صوفیوں کی طرح تمام انسانوں سے پیار کرے ایک اچھے انسان کو دنیا بھر کے انسانوں کی بقا اور خوشی کا ارزومند اور متلاشر ہونا چاہیے ایک مثالی انسان کو سادگی کے اصول پر کاربند رہنا چاہیے ہمیشہ سچ بولنا اور سچ کا ساتھ دینا چاہیے ایک مثالی انسان کو چاہیے کہ خدا کی زمین پر فساد پھیلانے والوں کو اچھا نہ سمجھے کیونکہ خدا خود فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا ہے اور نہ پسند کرتا ہے انسان وہ ہے جو کہ اپنی نظریات اور عقائد کے ساتھ ساتھ تمام دنیا کی نظریات اور عقائد کا احترام کرے اچھا انسان وہ ہے کہ خواتین کو باعزت سمجھے اور خواتین کی تعلیم اور کردار کو معاشرے کے لیے لازمی سمجھے یہ تمام مذکورہ خوبیاں باچا خان کے کردار میں موجود تھی دنیا کی موجودہ تاریخ میں باچا خان جیسی ہستیاں بہت کم ہوگی اگر ہم باچا خان کی علم دوستی انسان دوستی محبت امن و آشتی کے نظریے پر عمل کرے تو تمام دنیا کو امن کا گہوارہ بنایا جا سکتا ہے کیونکہ موجودہ دنیا کو اس وقت فلسفہ اپنے تشدد کی اشد ضرورت ہے اور بقول نبی جالب نام نبی کا لینے والے فلسفہ کے بیگانے کیوں اپنا تو منشور ہے جانے سب دنیا سے پیار کرو کہاں کرتا تھا کہ بابا ہم
Man Baba, come barbar mai getata, or go with the mana per marata, or Acher Mosiyekaha, different bar, Kedevo, Ukumat Kimisal, Paharki, Paharki Sar, Sar Maktakra, is Paharme Rasta Bananiki Kushishkaro, admit Shatuka. Y
जगह है वहां पर बाकायदा मेला लगता था और औरतों का मेला भी लगता था और हमारे करीब शाह मंसूर में उसमें भी चीने का मेला लगता था, औरतों का मेला होता था, मर्दों का होता था। और हमारे इलाके के करीब अटक में अबासीम के दरिया के संगम पर मेला लगता था हजरत जी बाबा का, सखी सुल्तान बाहू का। उसमें लोग आते थे और दरिया के किनारे ये पठान लोग हमारे पुख्तून ये रबाब बजाते थे और जो हमारे जो टापे गाते थे और हजारे के लोग माहिया गाते थे और पंजाब के लोग कवालिया करते थे। यानी इतना अमन था, लेकिन उसके बाद और इतना प्यार था लोगों में कि हजारे पुख्तून और ये पंजाबी लोग सब जो है ना एक संगम पर मिला करते थे और वहाँ पर जो है ना ये झूले होते थे, वहाँ पर शेर होते थे, हाथी होते थे, बच्चे उसकी तमाशा किया करते थे। लेकिन वो दौर अब नहीं है, नए नस्ल ने वो अमन वो मोहब्बत वो भाईचारा नहीं देखा है। और 77 के माशाल्लाह के बाद इस मुल्क में जो जहर आ गया, जो जुल्म बर्पा हो गया, जो तबाही आई और रूस की अमरीका की जंग में इस गरीब मुल्क को मुलविस किया, उस वक्त भी बादशाह खान बाबा ने कहा कि देखो राय घर में आग लगाने के लिए मत जाओ, ये आप अपनी जोड़ी के साथ कर ले आओगे। और ये आप लोगों ने देखा इंडियन पाकिस्तानी सारी दुनिया उसमें मिलेगी।
خوشحال خان کې د ویل بیان کړو خوشحال خان انسانوں کی حقوق کے بارے میں مشال خان خود کو ہومنسٹ یعنی بشر دوست یعنی انسان دوست کہتے تھے. علم کے ساتھ ساتھ انسانیت کی خدمت میری اولین ترجیح ہے. مشال کہاں کرتے تھے کہ اگر تمام لوگ ایک ہی آدم اور ہوا کے اولاد ہیں تو پھر انسانوں میں فرق کیوں ہے؟ مشال خان نے کہا اللہ پاک نے سورج چاند ستارے دریا پہاڑ فطرت کی خوبصورتی خوبصورت زمین کا سیارہ تمام انسانوں کے بھلائی کے لیے پیدا کی ہے. اس پر تمام انسانوں کا حق ہے. اللہ پاک نے کسی کو زمین کے سیارے اور جمال پر قبضہ کرنے کا حق نہیں دیا ہے اور یہ تمام انسانوں کے لیے ہے. اللہ کا نظام ایک قانون ترجیح اور اصول پر چل رہا ہے. اس میں گڑبڑ کرنے والوں کو اللہ پاک نے مساجی کہا ہے. اللہ محبت کرنے والوں سے پیار کرتا ہے. مشال خان صوفیزم کے پرچارک تھے اس لیے وہ نورسزم کی بات کیا کرتے تھے. مشال خان کہا کرتے کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں واضح فرمایا کہ کسی کو گورے اور پر اور کسی کو کالے کو گورے پر اور گورے کو کالے پر حکیت نہیں. ذات پر رنگ و نسل کی باتیں انسانوں میں فرق پیدا کرتی ہے اور اسی سے تہذیبوں کا ٹکراؤ وجود میں آتا ہے. ان کی نظر میں تمام انسان برابر اور سب کی حقوق یکساں تھے. پہلے کے انسان آپس میں مساوات سے امن محبت اور عدم تشدد سے زندگی گزارتے تھے. جب مفادات آئے تو ریاست وجود میں آیا. اسی وجہ سے انسانوں میں اونچ نیچ کا فرق آیا. اس لیے چاہیے کہ تمام انسانی سماجوں سے اس قسم کے خیالات اور اعمال خارج کیے جائے تاکہ اقتصادی اور معاشی مساوات کا راستہ ہموار کیا جا سکے. مشال خان امریت کو سخت ناپسند کرتے تھے اور برابری کی بنیاد پر جمہوری اقدار کے حق میں تھے. وہ بیچارے ذلتوں کے مارے غریبوں مزدوروں کسانوں نادار طالب علموں اور بنیادی حقوق سے محروم لوگوں کی جگری ساتھی تھے. مشال خان نے کہا زندگی جدوجہد کے راستوں میں پہلا قدم اٹھانا ذرا مشکل ہے لیکن پہلا قدم اٹھاؤ تو وقت خود تمہارا راہبر ہوگا. چلو اور آگے کی طرف بڑھو. چمی قدم ہوا اس ملگر لو قدم کو قدم وقت میں عورتوں کے حقوق کے بارے میں مشال خان کہا کرتے تھے ہمارا معاشرہ عورت کے پھٹے ہوئے کپڑوں میں اس کے جسم کو دیکھتے ہیں لیکن اس کی غربت بے چاری اور بے بسی کو نہیں دیکھتے. مشال خان نے کہا کہ بیٹی اور بیٹے میں فرق نہیں ہونی چاہیے. دونوں انسان ہیں. عورت موجودہ کائنات کی عظیم سچائی ہے. کسی بنیادی حقوق سے محروم نہ رکھو بلکہ اسے مالا مال کرو کیونکہ آبادی میں زیادہ حصہ اسی کا ہے. یہ عظیم ماں ہے, عظیم بیٹی ہے, عظیم بیوی ہے اور عظیم بیوی ہے. اگر یہ مفید شہری بنے اور تعلیم کے زیر غور سے آراستہ ہو جائے تو دنیا کی ترقی میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے اور آنے والے نسلوں کے تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو جائے تو دنیا کی
مشال خان کا خیال تھا مشال خان نے سباون ٹی وی کے ایک انٹرویو میں کہا کہ یہ اللہ پاک کی زمین ہے اس میں جتنی حقوق انسانوں کو حاصل ہے اتنی ہی جانوروں کا خیال رکھنا چاہیے جانوروں پر ظلم نہ کرو کیونکہ یہ ایک ناسوا حرکت ہے اور انسانی اخلاق کے دائرے سے باہر ہے میں خود جانور پالتا ہوں اور ان سے محبت کرتا ہوں چڑیوں کو پانی اور دانا دو اللہ پاک تمہیں اس کا بڑا اجر دے گا مشال خان کے موت کے وقت کچھ الفاظ مشال خان نے موت کے وقت ایسا کہا کہ تم میرے وجود کو مار سکتے ہو لیکن میری فکر نظری اور شعور کو نہیں مار سکتے Yeah.